اور انشاءاللہ آج کی اس تقریب میں ہم آپ کو یعنی کہ بیت اسلام اور اس کے دیگر اداروں کا تعارف بھی دیں گے، اور ہم نے اپنے تعلیمی شعبے جامعہ بیت اسلام تلنگم کو بھی براہ راست اپنے ساتھ رکھا ہے، جو اپنی سرگرمی بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اچھا جی، ہم پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت پاک سے قرآن کی کرتے ہیں، جو میرے ساتھ اس وقت ایک بچہ ہے عبدالرحمان ولی، جس کا تعلق انٹرنیٹ اسکول سے ہے۔ تو عبدالرحمان ولی جو ہے ان کو میں چاہوں گا کہ وہ اپنے آپ کو انمیوٹ کریں اور عبدالرحمان آپ تلاوت قرآن کو شروع کریں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين جی ماشاء اللہ، بہت خوب، زبردست۔ اللہ ہمیں سننے سمجھنے اور قرآن کی جو تعلیمات ہے اس کو سمجھنے کی اور عمل میں لانے کی توفیق دے۔ بیت اسلام پچھلے سالوں پاکستان اور دوسرے ممالک میں سرگرم ہے اور اپنے 3 شعبوں میں مستقل بیت اسلام جو ہے خدمات انجام دے رہا ہے، جس میں ویلفیئر ہے، پبلیکیشن ہے، ایجوکیشن ہے۔ آئیے اس پر ایک ویڈیو ہے جو ہمارے ساتھیوں نے بنائی ہے، اور یہ ویڈیو جو ہے بیت السلام کی جو مدرسہ ہے اس کے بچوں نے بنائی ہے، اور بیت السلام بیسیکلی ایک ادارہ جو ہے وہ کر کیا ہے، بیت السلام جو ایک ادارہ ہے وہ کر کیا ہے، اس کا ایک انٹروڈکشن ہے جو آپ کے ساتھ میں ایک ویڈیو کی صورت میں شیئر کروں گا، اور اس میں جو بیت السلام کے جو طالب علم ہیں انہوں نے اپنی کچھ ویڈیو میں جو ہے بتایا ہے کہ بیت السلام خدمات کیا کیا دے رہا ہے۔ تو میں ہمارے جو آئی ٹی کے ہیں ان سے میں چاہوں گا کہ وہ ویڈیو کو لائک کر دیں۔ اسکرین شیئرنگ کون کر رہا ہے؟ اسکرین شیئرنگ اسکول آواز آ رہی ہے؟ اسکرین شیئرنگ ورکنگ
वापसी ले लो बोलो थोड़ी देर में। भाई नहीं जा पा रहा ना, एक सिस्टम ही रेडी नहीं हुआ। अच्छा जी, ये वीडियो बेसिकली आईटी आप इसे वीडियो प्ले करें, कुछ टेक्निकल इश्यूज आ रहे हैं। अच्छा, बेसिकली इस वीडियो के अंदर जो है हमारे बैत इस्लाम के जो तालिब इल्म है, मैं आपको उसका बता दूं कि इस वीडियो में है क्या। उन्होंने बताया कि बैत इस्लाम काम क्या क्या कर रहा है। लाइक बैत इस्लाम वेलफेयर में काम करता है, बैत इस्लाम जो है एजुकेशन के अंदर काम कर रहा है। जो बैत इस्लाम के तहत एजुकेशन जो मदारिस हैं बैत इस्लाम के वो चल रहे हैं। उसमें सबसे पहले तो बैत इस्लाम का एक बहुत ज़बरदस्त, अगर आप लोगों में से किसी ने देखा हो तो बैत इस्लाम का एक मदरसा है जो लिंक रोड के ऊपर है, जो बैत इस्लाम कराची जिसे कहते हैं। और बेसिकली उसका जो पर्पस है इस मदरसे का, उसका यही मकसद है उस मदरसे का कि हमारे जो सिंध के अंदर जो तालिब इल्म हैं और जो बलूचिस्तान के लिए उनके लिए एक इदारा बनाए जहाँ पर वो दीन की तालीम के साथ साथ दुनियावी तालीम भी हासिल कर सकें। और अच्छी बात यह है कि बैत इस्लाम के तहत जितने भी इदारे चल रहे हैं, मदारिस वगैरह, उसके अंदर जो भी तालिब इल्म हैं वो सब फ्री में एजुकेशन ले रहे हैं। उनसे कोई चार्जेस, कोई भी पैसे, एक चीज़ यानी कि एक रुपये भी उसका जो है नहीं लिए जाते उससे। इसके अलावा बैत इस्लाम का एक बहुत ज़बरदस्त इदारा जो हमारे नॉर्दर्न एरियाज यानी कि नॉर्थ जो बैत इस्लाम पाकिस्तान के नॉर्दर्न पार्ट में है, तलंगम के अंदर है, वो भी एक बहुत ज़बरदस्त बहुत, यानी कि वहाँ पे भी बहुत सारे बच्चे, वहाँ पे जंगल के अंदर एक शहर आबादी से दूर इलाके के अंदर वो मदरसा बनाया गया है। और उस मदरसे का बनाने का मकसद है कि हमारी जो पंजाब और हमारे जो KP के यानी कि हमारा सरहद के जो इलाके हैं उन बच्चे उनको वहाँ पर तालीम दी जाए। और जैसे निज़ाम यहाँ पे चल रहा है ऐसा ही निज़ाम वहाँ पे भी चल रहा है। वहाँ पे भी दुनियावी तालीम के साथ साथ उनको दीन की तालीम भी दी जाती है। अच्छा, इसके साथ हमारा यानी कि बैत इस्लाम के तहत और भी बहुत सारे प्रोग्राम तालीमी, उसमें हमारे ओलंपियाड का प्रोग्राम होता है बैत इस्लाम के तहत। ओलंपियाड जो हर साल जनवरी के महीने में जो है ये प्रोग्राम होता है ओलंपियाड का, उसके अंदर मोर देन 100 स्कूल जो है पार्टिसिपेट करती हैं। और उसके अंदर हर तालिब इल्म जिसका बैकग्राउंड या तो मैट्रिक्स का होगा या उसका O लेवल्स का बैकग्राउंड होगा या उसका A लेवल्स का होगा या इवन इंटरमीडिएट का होगा। और उसके अंदर 2 एज कैटेगरीज हैं, जूनियर है, सीनियर है, जिसमें हमारा 13 साल से लेके 21 साल तक की एज का बच्चा जो है उसमें आके पार्टिसिपेट कर सकता है। और हर साल जनवरी में आता है। बेसिकली उस प्रोग्राम का मकसद है कि लोगों को एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना जहाँ पे लोग अपनी स्किल्स, अपनी काबिलियत को वहाँ पे आके इस प्लेटफॉर्म के ऊपर शो करें। और वो प्रोग्राम भी फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, हर साल होता है। उसके साथ हमारे 9 to 10 डेज का वो इवेंट चलता है हमारा, और उसमें हमारे साथ स्पॉन्सर्स होते हैं हमारे। और ये 2017 के अंदर ये प्रोग्राम को हमने लॉन्च किया था बैत इस्लाम ओलंपियाड के नाम से। और अब जो है वो प्रोग्राम माशाल्लाह 2020 और अभी 2021 में दोबारा वो प्रोग्राम होगा। और सबसे अच्छी बात ये है कि उसके अंदर सिर्फ स्पोर्ट्स नहीं बल्कि एकेडमिक से रिलेटेड भी उसमें इवेंट्स हैं। कोई 24 कंपटीशन इवेंट्स होते हैं उसके अंदर, कॉन्टेस्ट यानी कि उसमें होते हैं। और उसमें बास्केटबॉल, पेंटबॉल एक जबरदस्त इवेंट है जो पूरे पाकिस्तान के अंदर कोई इवेंट इस लेवल पे नहीं कराता। बैत इस्लाम इज द ओनली यानी कि ऑर्गेनाइजेशन जो पेंटबॉल का इवेंट करा रही है। और बिल्कुल इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, जैसे इंटरनेशनली जिस तरह से पेंटबॉल का इवेंट होता है इस तरह से वो इवेंट हो रहा है। और उसमें बहुत ज़्यादा क्राउड, बहुत पब्लिक आती है। इसी तरह हमारे फुटबॉल के टूर्नामेंट्स होते हैं, इंग्लिश, अरबिक, उर्दू तीनों ज़बानों की स्पीच कॉम्पिटिशन्स होते हैं, स्पेलिंग भी होता है, और डिफरेंट उसके अंदर कॉम्पिटिशन्स हो रहे होते हैं। तो इसके अलावा अगर मैं चाहूँगा कि मेरी जो IT टीम के हैं, अगर वीडियो जो है वीडियो बेसिकली हम चाह रहे थे उसको लाइव करने के लिए, तो उसमें कुछ सिस्टम की इशू है, तो उसमें वीडियो में थोड़ी देर में चलाते हैं हम। तो मैं चाहूँगा कि इसमें उज़ैर भाई जो है हमारे साथ हैं, उज़ैर भाई हमारे साथ हैं। मैं चाहूँगा उज़ैर भाई को मैं लाइन पे ले लूँ। और उज़ैर भाई जो है बेसिकली वो आपको बैत इस्लाम ह्यूमन डेवलपमेंट जो बैत इस्लाम ने अभी लॉन्च किया है उसका थोड़ा सा आपको बताएंगे उज़ैर भाई कि वो किस तरीके से जो प्रोग्राम जो लॉन्च किया है बैत इस्लाम ने उसमें क्या है। ओके जी उज़ैर भाई, आप लाइव हैं। Everyone go mute. भाई मुझे थैंक्स नहीं मिल रहा है। मौसा क्या होगा, वीडियो नहीं आ रही। सिंपल ही एडमिन एड्रेस को दे दे, वीडियो यहाँ से चलाते हैं स्क्रीन शेयरिंग करके। एग्जैक्ट एक ही वाला बोल रहा वीडियो एक ही वाला को राइट लो। छोड़ो इसके बाद से ये शेयर करेंगे सिंपल। एक ही कौन है ये
हाँ सही वैसे प्रेजेंटेशन तो ओके है और जैसे कि मोहम्मद ने बताया कि काम कर रहा है और जब ये कोरोना वायरस के हवाले से जब एक क्राइसिस आया और पूरा पाकिस्तान पूरी दुनिया मुतासर हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ की तस्वीर में कमोबेश 40 लाख लोगों तक इदारे ने राशन को पहुँचाया। मगर फिर उसमें एक फिक्र ये पैदा हुई कि इस वक्त के जो हालात हैं हम लोगों को एक फैमिली को महीने का राशन को पहुँचा रहे हैं और कई इलाकों में हमने जो है तंदूरी नान का प्रोजेक्ट शुरू किया जिसमें डेली जो है हम राशन और रोटियाँ लोगों के घरों पर पहुँचा रहे थे। मगर एक फिक्र ये शुरू हुई कि भाई ये लोग क्राइसिस में आए हुए हैं, हम ये वक्ती तौर पर उनकी असिस्टेंस तो कर रहे हैं मगर इनकी लॉन्ग टर्म सस्टेनेंस कैसे हो। तो एक फिक्र शुरू हुई, एक टीम बनाई पाकिस्तान ने और उस टीम का काम ये था कि इस बात पे फिक्र करें कि हाउ कैन वी क्रिएट अ प्रोग्राम वेयर बाय विच हमारे जो खास तौर पर पेश कर रहे हैं उनको हम किस तरह का असिस्टेंस दें कि वो अपने पैरों पे कैसे खड़े हो। तो करके कि उनमें जो है वो फिक्र जो है उन्होंने की भी थी और खूब साथी को इंकरेज किया और साथी जो है उसके अंदर माशाल्लाह बहुत ही एक्सपीरियंस थी जो है वो बहुत सारे सीजन एंटरप्रेन्योर्स और बिजनेसमैन और इंडस्ट्री के स्पेशलिस्ट थे हमने ड्राइव और बड़े बड़े इदारे जो कि इस वक्त स्किल डेवलपमेंट और वेरियस और चीज़ों पे काम कर रहे हैं उनसे राय ली थी और एक कॉन्सेप्ट सामने आया और वो कॉन्सेप्ट ये था कि हम लोगों को जो है तिजारत करवाएंगे और फिर उनको असिस्ट करेंगे, इंक्यूबेट करेंगे, काउंसिल करेंगे और वो जब अपने बिजनेस को लॉन्च कर देंगे और उन स्टार्टअप्स को इन द मीन टाइम अगर कोई फाइनेंशियल असिस्टेंस की जरूरत है तो वो भी सलाम प्रोवाइड करेगा और साथ साथ में उसके दौरान उनको कोई राशन की भी जरूरत है तो वो भी सलाम प्रोवाइड करेगा जब तक कि वो अपने पैरों पर मुकम्मल खड़ा हो जाए और उसकी अर्निंग शुरू हो जाए तो वो फिर अपनी कन्वीनियंस पे अपनी जिम्मेदारी समझकर इस कर्ज हस्ता को वापस पे करे और अपना ये वापस से इस अजीम काम में उस फंड को जमा कराए ताकि फिर हम और किसी कैंडिडेट और डिजर्विंग साथी की मदद कर सकें। तो जब ये प्रोग्राम हमने लॉन्च किया और उसमें सबसे मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ IBA की टीम का, डॉक्टर शाहिद साहब और उसकी पूरी टीम, उनने हमारा काम इतना आसान कर दिया कि हमने सोचा ये था कि पता नहीं कैसे करेंगे और कितने सारे वसाइल हमें इकट्ठे करने पड़ेंगे और क्या क्या करना पड़ेगा मगर अल्हम्दुलिल्लाह उनकी ऑलरेडी टीम बहुत ज़्यादा इस पर एक्सपीरियंस है और बहुत सीजन है और उन्होंने इसको बिल्कुल आसान कर दिया है। हत्ता कि मैं उनके इस प्रोग्राम की बहुत सारी क्लासेस में शरीक हुआ तो मैंने ये देखा कि इवन समवन लाइक माई सेल्फ या हमारे बहुत सारे जो लोग उसमें पार्टिसिपेट किया जो कि ऑलरेडी एंटरप्रेन्योर्स हैं और अपने बिजनेस लाइन के अंदर काम कर रहे हैं, हमें भी इतना कुछ सीखने को मिला। तो आई एम वेरी थैंकफुल टू द IBA टीम, उन्होंने बच्चों को इंकरेज किया और फिर लास्टली इन बच्चों का शुक्रगुजार कि इनने जो है इस अपॉर्चुनिटी को सही तरह से इस्तेमाल किया और इसको वैल्यू किया और इस टाइम को और इस मौके को ज़ाया नहीं किया और वाकई में मेरे और हमारी तमाम टीम के लुकमान से भी ज़्यादा माशाल्लाह बच्चों ने और कैंडिडेट्स ने मेहनत की और वो मेहनत और वो इखलास रंग लाया कि हमने ये देखा कि बहुत सारे जो कैंडिडेट्स टोटल 50% का बैच बनाया था
out of the 800 some applications that we had received when we launched this program, 800 applications आई थी, तो एक बच्चे को इंटरव्यू किया गया था, फिर उसकी फाइनेंशियल असेसमेंट की गई थी और फिर उसकी बहुत सारी और आइडिया की असेसमेंट की गई थी और फिर 50 कैंडिडेट्स का बैच बना और इस 50 में से मैं समझता हूँ कि मेजॉरिटी ने अल्हम्दुलिल्लाह अपने बिजनेस भी लॉन्च करके और हमें आइडिया रिपोर्ट भी दी कि माशाल्लाह बहुत सारे ऐसे हैं जब वो पूरे तौर पर जो है अपने पैरों पे खड़े हुए और इतने कम वक्त में और इतने कम नताइज तक तो बहुत ही इंकरेजिंग रिजल्ट रहा। इन कैंडिडेट का शुक्रिया, उनने मेहनत की, उसका नतीजा ये हुआ कि पाकिस्तान के बोर्ड ने ये डिसाइड किया और मैं बड़ी सेलिब्रेशन सर्दी के मौके का फायदा उठाते हुए आप सबको ये खुशखबरी दूँ कि इदारे ने ये प्लान किया है कि हम सिलसिले को जारी रखेंगे और आगे भी बैचेस बनते जाएंगे और ये सिलसिला चलता रहेगा आईडी के रात पर। तो विदाउट फर्दर डिलेइंग आई वुड लाइक कि अगर हमारी टेक्निकल टीम तैयार है तो हमारी टीम ने मुझे पता है कि इस आईबीए के साथ प्रोग्राम हुआ है प्रोग्राम, तो इसके ऊपर एक वीडियो भी तैयार की है, तो वो अगर प्ले कर दी जाए। और मेरे लास्ट कमेंट्स आप बच्चों को ये हैं कि जिन प्रिंसिपल्स को आपको पढ़ाया गया है और जो बहुत सारे गेस्ट स्पीकर्स आपको एक्सपोजर भी दिया गया है, उन्हें अपनी ज़िंदगी के तजुर्बात आपके साथ शेयर किए हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी एक राजर थे, तो ये सारी चीज़ें आपके सामने आई हैं। तो इन प्रिंसिपल्स को जो है इस्तेमाल करते हुए और ईमानदारी के साथ जब हम सब काम करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह आपके साथ है। हम सब दुआ गो हैं आपकी कामयाबी के लिए। थैंक यू वेरी मच। जज़ाकल्लाह खैर। माशाल्लाह, वेरी गुड जी, अप्रिशिएट। बहुत से लोग हैंड रेज कर रहे हैं। जी थैंक यू सो मच उज़ैर भाई। उज़ैर भाई बस मैं दूसरी जो हमारी वीडियो है इंशाल्लाह वो रेडी है और अभी हम इसको लाइव कर रहे हैं, तो आप लोग ये वीडियो हमारे साथ फरमाएं। बैतुल इस्लाम बेसिकली बैतुल इस्लाम जो इदारा है वेलफेयर ट्रस्ट, उसकी मैं अभी वीडियो जो है प्ले कर रहा हूँ, बैतुल इस्लाम की वीडियो में प्ले कर रहा हूँ, अभी आप इसको देखिए। Let's start the case of today. Assalamu alaikum and good afternoon, gentlemen of the jury. I am Ibrahim Khan and I'm representing the plaintiff, Beth Islam students. I'm here today to go head to head with the defendant, Beth Islam volunteers. The case before the worthy court is the label being given to Beth Islam recently in media at the backdrop of COVID-19 lockdown. My client believes that Islam is primarily an educational organization and must be protected the same way. Who is here to represent the Islam volunteers? Well, Your Honor, my name is Taimur Riaz and I'm here to fight the case of my client, the Islam volunteers. Okay, go ahead. Well, Your Honor, let me begin by stating that Beth Islam has been on the forefront of the landscape all over the world. In one figure, Beth Islam's humanitarian activities have benefited 4.5 million medical libraries worldwide. Now, the prosecutor advised that this culture and the teaching of Islam I tried to prove my case with facts and figures. Let the time has been schooling 50,000 students
Wonderful scholarship. Scholarship at several higher institutes. Start the case of today. Start the case of today. Somebody the gentleman of the jury. I'm presenting the plaintiff. This is not justice. I'm here to give you the defendant. This is not justice. The case is one of the court. It's the label being given to Venezuela. Recently, we have the background of COVID-19 lockdown. My time believes Venezuela is primarily an educational organization, and I must be protected the same way. We have to present Venezuela case. Your Honor, I think they were yes, and I verify the case of Ireland, Venezuela case. Then Your Honor, I give my statement in Venezuela has been on the forefront of in 1 year, Venezuela's humanitarian activities have benefited 34.5 million people by the Venezuela's humanitarian activities. The prosecutor demands that this council officially declared Venezuela as an educational organization, where most of its efforts and resources are directed towards humanitarian projects for the Pakistani nation. Your Honor, I will try to prove my case with facts and figures. Venezuela has been schooling 50,000 plus kids on full scholarship, a network of 380 basic education centers and several higher education institutes. Hence, it is education that we stand for. Well, I'm also got proof of my claim, Your Honor. Am I allowed to present? Proceed. First of all, talking on the health sector. Venezuela Welfare Trust has 43 emergency ambulances in Pakistan and Syria. Annually, as much as 7.8 million rupees are spent only on the health sector. So, what will you present against it now? Your Honor, if permitted, I am going to present evidence. Permitted. Thank you very much. Well, you can see here some pictures of schools in rural areas. These pictures are of some schools on Turkey-Syria border for around 12,000 refugee kids. Okay, but my evidence is different. May I reflect? This year, Venezuela supplied meals and distributed ration among the needy all around the country. 120,000 rupees are distributed on 10 days among the Syrian refugees. On Eid, Venezuela supplies tons of meat and sand and flour in Ramadan. Well, if it pleases the court, I will bring another example of educational development. I set up extracurricular activities with the name of Olympiad, provides platforms for hundreds of educational institutes in a spirit of unity. For Your Excellency, I will mention the welfare in terms of accommodation. Venezuela built camps in Syria for the accommodation of 38,000 people. Currently, 5 orphanages are working to look after 2,000 orphans and widows. Good statistics. For Your Honor, I will talk about social awareness which Venezuela created by educating people. 7 million people have benefited through print media in the form of magazines, bulletin reports, and social media in the form of YouTube, Facebook, WhatsApp, and Twitter. Objection. This is an attempt to mislead the worthy court. Social awareness is a domain of welfare, not education. Education it is. Order. Objection taken. The claim stands dismissed. Finally,
to the strongest point in my case. Amid the COVID-19 tragedy and the ensuing lockdown, Baitul Salam supplied ration and ready-to-eat meals and supplied roti to over 2 million people up till 12th May 2020, collaborating with government of Balochistan. Your Honor, you will be pleased to know that Baitul Salam is currently operating 45 tandoors all over Pakistan, producing around 135,000 rotis daily, totaling millions of rotis so far. They are then distributed door to door by a large network of our volunteers. Most notably, we have been able to reach the remotest parts of Balochistan with the collaboration of the provincial government. This contribution has been widely praised by government officials, media, and other civil society members all across the country. That's all what I wanted to say. Thank you. Yes, Mr. Rahim, you got anything to say? No, Your Honor. I'll rest my case. Before making any decision, I would like to make this point clear that both sides have remarked fairly and there will be no unfair outcome of this decision. The court found that pieces of evidence were so overwhelming that it was hard to go on one side and deny the other. So, the court concludes that all the provided information covered the dozens of educational and humanitarian projects ongoing under Baitul Salam's umbrella. Therefore, this court declares Baitul Salam a nation-building movement, striving for the betterment of Pakistan in multiple ways. We wish them success in their efforts. The court is adjourned. जी थैंक यू सो मच। आप लोगों ने देखी हुई अभी वीडियो हमारी, इसमें बेसिकली दो तरफ की टीम्स थी और दोनों ने बेसिकली आपस में एक बातचीत हुई थी कि बैतुल सलाम करता क्या है, वेलफेयर की तरफ है या बैतुल सलाम एक एजुकेशन इदारा है। तो दोनों तरफ के बैतुल सलाम से वेलफेयर ही नहीं कर रहा, बैतुल सलाम एजुकेशन वेलफेयर दोनों की तरफ काम कर रहा है। और इसमें आपने पढ़ा होगा, इसमें ये वीडियो बनी है। सिर्फ यही नहीं, बैतुल सलाम में अभी रिसेंटली जो अभी हमारा सैलाब आया और उस सैलाब में जो सैलाब ज़दगान और जो बारिशें हुई थी ज़्यादा इंटीरियर में हुई, कराची में हुई, उसमें भी बैतुल सलाम अल्हम्दुलिल्लाह उसमें भी सबसे आगे था। और लोगों की मदद, लोगों को राशन प्रोवाइड करना, लोगों को भिजवाना राशन उनके घर तक, घरों के यानी कि डोर टू डोर यानी कि राशन बैतुल सलाम ने उनको तकसीम किया। और इसके साथ साथ बैतुल सलाम में सिर्फ यही नहीं, अभी बैतुल सलाम ने अभी रिसेंटली जो है बैतुल सलाम का पूरा एक इदारा है और एक डिपार्टमेंट है बेसिकली, उस डिपार्टमेंट के तहत मेडिकल का एक डिपार्टमेंट चल रहा है। और अजीब बात यह है कि रोज़ाना की बेसिस के ऊपर यानी कि 50 से भी ज़्यादा ऑपरेशंस आंखों के जो है आई कैंप लगाया बैतुल सलाम में पंजाब के अंदर, और वहाँ पर फ्री में लोगों का, वहाँ के मकामी लोग हैं उनका फ्री में आंखों का जो है ऑपरेशंस किए बैतुल सलाम ने। और रोज़ाना की बेसिस पे वहाँ पे जो है ऑपरेशन जो कोई 2 दिनों के अंदर बैतुल सलाम ने 2 से 3 दिनों का एक इवेंट हुआ था, उसके अंदर कोई 250 के करीब ऑपरेशन हुए और फ्री ऑफ कॉस्ट, उसके कोई पैसे नहीं लिए गए, गरीब लोगों के वहाँ पे मुफ्त में आंखों का ऑपरेशन हुआ। ये तो मैंने आपको बताया कि मेडिकल हो, लोगों को अगर ज़रूरत पड़ती है तो उनका यानी कि राशन प्रोवाइड करना हो, तालीम हो, हर चीज़ में बैतुल सलाम जो है आगे रहता है। इसी तरह से बैतुल सलाम ने जब ये एक कोविड आया और कोविड में जो एक सिचुएशन क्रिएट हुई कि बहुत से लोग जो हैं बेरोजगार हुए, उनकी जॉब्स चली गई, इस तरीके से हमारा जो नौजवान तबका है, हमारी जो यंग जनरेशन है, हमारी यूथ है, तो बेसिकली वो जो यूथ है हमारी वो परेशान हो रही होती है कि अब हम ग्रेजुएट हो रहे हैं, हमारी पढ़ाई कंप्लीट हो रही है, तो अब हमें बेसिकली करना क्या है, हम काम क्या करेंगे, हमारा रोजगार का क्या होगा। तो उसी के तहत बैतुल सलाम ने IBA कराची के साथ मिलकर ये बैतुल सलाम ह्यूमन डेवलपमेंट प्रोग्राम डिज़ाइन किया और उनकी मदद IBA के जो प्रोफेसर्स हैं हमारे साथ, इस वक्त डॉक्टर शाहिद साहब भी मौजूद हैं, हमारे साथ इमरान साहब भी हैं, और इसके अलावा IBA आपको माशाल्लाह सारे ग्रेजुएट्स भी हमारे जिन्होंने इस प्रोग्राम जो IBA का बैतुल सलाम ह्यूमन डेवलपमेंट प्रोग्राम जो बैतुल सलाम का IBA के साथ जो कोलैबोरेशन के साथ जो ये इवेंट हुआ है, जो एक प्रोग्राम हुआ है और ऑनलाइन प्रोग्राम था SOPs के साथ, यानी कि SOPs को मदद इसलिए ऑनलाइन इसको डिज़ाइन किया गया और उसका मकसद सिर्फ यही था कि लोगों को इनहांस यानी कि उनकी जो स्किल्स हैं
ان کے اندر جو قابلیت ہے اس کو انہینس کرنا, ان کو انکریج کرنا, اور ان کو ایک جو فرسٹ اسٹیپ ہوتا ہے جو بہت بیسکلی ڈیفیکلٹ ہوتا ہے لینا, تو اس کی ہمت دلائی کہ آپ ایک اسٹیپ لیں اور اپنے بزنس کو لانچ کریں. اور ماشاء اللہ بہت سے اسٹوڈنٹس ہیں جو بہت سے گریجویٹس ہیں, انہوں نے بہت جلدی, یعنی کہ ابھی تو ایونٹ ختم ہوا ہے اور یہ پورا پروگرام اینڈ ہوا ہے, اور ماشاء اللہ آپ لوگوں نے جو ہے ایک جو میرے پاس آیا جو ویڈیوز ہیں اس میں کافی چیزیں, اس میں نے دیکھا کہ آپ ایک اسٹوڈنٹ ہے, ایک گریجویٹ ہے, اس نے الیکٹرک یعنی کہ اس کو جو الیکٹریکل کام آتا ہے تو اس نے اپنی کمپنی لانچ کی. اسی طرح ایک اور ہے, اس نے کیک بنانا یعنی کہ بیکری ٹائپ کی اس نے جو ہے نا ہوم بیس بیکری جو ہے نا اس نے لانچ کیا ہے. ایک فیمیل لڑکی ہے ماشاء اللہ, اس نے اس گریجویٹ نے جو ہے گھر میں بیٹھ کے وہ ڈیزائن کر رہی ہے, اور ڈیزائننگ کر کے اپنے کپڑے اور اس کے اوپر جو ہے ڈفرینٹ ڈیزائن, اور اس کو جو ہے نا وہ ہوم بیس یعنی کہ اس نے اپنا پیج بنایا ہوا اس کو سیل آؤٹ کر دیا. اچھا, اس کے ساتھ بیسیکلی جو پرپز ہے, جو کانسیپٹ ہے بدسلام ہیومن ڈیولپمنٹ کا, وہ کیا ہے, اس کی ایک ویڈیو لینا چاہوں گا. جو ہے ابھی میں چاہوں گا آپ اس ویڈیو کو لائک کریں, اپنی اسکرین شیئر کریں, اور آپ لوگ اس ویڈیو کو دیکھیں کہ بدسلام ڈیولپمنٹ پروگرام جو لانچ کیا ہے اس کی آپ کو ایک ویڈیو کے فارم میں اس میں آپ دیکھیں کہ وہ یعنی کہ ہے کیا بیسکلی بدسلام ہیومن ڈیولپمنٹ پروگرام. تھینک یو. ایک چیز مجھے آپ باتیں کریں, میرا دماغ میں ڈائیورٹ ہو رہا ہے, مجھے کچھ بھی نہیں کھانا. The challenges that we did not ask for. We've come a long way, but it's not even close to how far we can go. Things will go wrong. It's not going to be easy. But now you know that you can get through it. We've given you the tools. Now think about what you can do with them. Open your mind and see what happens next. This moment is ours. We are entering a new chapter in our life with challenges that we did not ask for. We've come a long way, but it's not even close to how far we can go. Things will go wrong. It's not going to be easy. But now you know that you can get through it. We've given you the tools. Now think about what you can do with them. Be artist, voice, you're the entrepreneur. You have more power at your fingertips than the entire generations before you. It's up to you what you make of it. We are committed to build a better tomorrow. Bedussalam Human Development Program, creating business leaders for the future. MashaAllah, very good. جی تھینک یو سو مچ. بیسکلی ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی کہ بیت اسلام ہیومن ڈیولپمنٹ پروگرام جو لانچ ہوا, تو اس کی ایک ویڈیو بنائی تھی ہم نے, جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی, اور آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا کہ وہ پروگرام ہے کیا, اس کا ایک آئیڈیا, اس کا کانسیپٹ, یعنی کہ یہ ایک میں نے آپ سے جیسے کہا نا کہ اس ویڈیو کو بنانے کی پورا پروگرام ڈیزائن کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہماری یوتھ کو موٹیویٹ کرنا. اچھا, اس کے ساتھ ہم اس کو آگے لے کے بڑھتے ہیں, اور میرے ساتھ اس وقت جو ہے ڈاکٹر شاہد صاحب موجود ہیں, اور میں چاہوں گا کہ ڈاکٹر شاہد صاحب جو کہ آئی بی کی طرف سے تھے, اور آئی بی کی طرف سے جو ہے جس طرح سے یہاں بیت اسلام کی طرف سے عزیر بھائی, ہمارے عزیر زویری صاحب جو تھے اس پورے پروجیکٹ کو جو ہے مینیج کر رہے تھے, اسی طریقے سے آئی بی کی طرف سے ڈاکٹر شاہد صاحب اس کو پورا یعنی کہ مینیج کر رہے تھے. اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بیسکلی ڈاکٹر شاہد صاحب جو ہیں ہمارے, ان کا ایک چھوٹا سا آپ کو جو ہے انٹروڈکشن دینا چاہوں گا. جو آئے ہمارے بیسکلی جو ڈاکٹر شاہد صاحب ہیں, ایک تو یہ کہ یہ بورڈ ممبر ہے, اور
بورڈ ممبر ہے ایجینائٹ منسٹری آف انفارمیشن ٹیکنالوجی گورنمنٹ آف پاکستان. اس کے ساتھ ساتھ یہ ممبر ہے بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن کراچی کے بھی. اور میں باقی چاہوں گا کہ ڈاکٹر شاہد صاحب خود آئیں اور ڈاکٹر صاحب آپ اپنے آپ کو انمیوٹ کریں اور آپ اپنی ویڈیو کھولیں اور آپ خود جو ہے آپ کا ایک سیگمنٹ آپ کے لیے رکھا ہے خاص, آپ آئیں اور اس میں لوگوں کو آپ اپنی یعنی کہ اپنی ایجوکیشن اپنے اس سے آپ لوگوں کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ میری ویڈیو کو آن کر دیجیے. جی میں آپ اوکے جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بس سب تعریفیں تو اللہ رب العالمین کے لیے جی. تعارف کے لائق بھی اللہ کی ذات ہے. ہم سب تو میں جسٹ فیو منٹس لوں گا جی. جی بالکل ڈاکٹر صاحب آپ آرام سے لیجیے, ٹائم لیجیے آپ. I will be just taking like 4-5 minutes I think. No issue. تو جناب بس میرے پیارے ساتھیوں زید صاحب اور جناب ہماری ٹیم آئی بی کی ٹیم عمران صاحب طلحہ نظر آ رہے ہیں مجھے, باقی کچھ لوگ آئے تھے لیکن نظر نہیں آ رہے, ان کو بھی بہت سارا سلام پہنچے. اور جناب اس چھوٹی سی ایفرٹ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ قبول فرمائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسانوں کو اور ہم سب کو شاندار بنایا ہے, عظیم بنایا ہے. ہمارے اندر وہ پوٹینشیل اور صلاحیت رکھی ہے کہ اگر انسان اچھا بن جائے تو وہ فرشتوں سے بھی اوپر بن جاتا ہے, اور اگر وہ اپنے آپ کو ڈسکور نہ کر سکے تو بہت برا بھی بن جاتا ہے. تو یہ ساری کی ساری محنت اور جدوجہد اور کاوش دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کے لیے بھیجا ہے کہ ہم اپنے آپ کو ڈسکور کریں اور ایک ایسا شاندار انسان بن کر رخصت ہوں کہ اللہ رب العالمین ہم سے راضی ہو جائے. تو بس میں ایک چھوٹی سی الحمدللہ 10-12 سالوں سے آئی بی کے اندر ہمارا ایک سینٹر ہے جو اس بات کے لیے کوشاں ہے, اور ہماری ٹیم ممبرز مرد و خواتین کی ایک ٹیم ہے جو ماشاءاللہ اس کے اوپر کام کر رہی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے. اس کے لیے کانٹینٹ, اس کے لیے ٹیچنگ میتھڈالوجی, ایکسپیرینشل گیمز بنائی گئیں اور اللہ کے فضل سے بنتی چلی گئیں, اور ایک عام آدمی بھی اس کو ایکسیس مل گئی کہ یہ چیزیں سیکھ سکے. قطع نظر کہ وہ اس کے بیک گراؤنڈ کیا ہے, وہ کہاں رہتا ہے, رنگ نسل اور اس کی آمدنی سے بے نیاز ہو کر وہ آدمی ان پروگرامز میں حصہ لے سکتا ہے. تو یہ ایک چھوٹی سا تعارف تھا. اور میں بس ایک مجھے چند دن ہوئے میں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی ایک نظم, جب ان کے بیٹے نے ان کے بیٹے جاوید اقبال نے خط لکھا تو اس زمانے میں ڈاکٹر اقبال لندن میں تھے, تو اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہیں. تو آپ جتنے بھی حضرات اس وقت ہمارے پاس سن رہے ہیں, ہمارے طلباء کرام اور ٹیم ممبرز, اقبال نے کیا کہا تھا اپنے نوجوان بیٹے کو؟ فرمایا تھا دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر, یعنی اپنے اللہ کو پہچاننے میں, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی قدرت کو ڈسکور کرنا, ان کو ساتھ تعلق بنانا, اس میں اپنا مقام پیدا کر. نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر, تم جو ہے نا ایک نئی دنیا بنانے کے لیے آئے ہو. تو ہم دنیا میں چھوٹے کام سے شروع کریں گے اور بڑے بڑے کام کر کے رخصت ہوں گے. یعنی آگے اقبال نے بڑا شاندار شعر دیا, اٹھانا شیشہ گران فرنگ کے احسان, یہ بیسٹ ہے, اس کو فرنگ کہتے ہیں. تو کہتے ہیں جو گورے ہیں اچھے کام کرتے ہوں گے, لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وہ جو شیشہ گران فرنگ, جو شیشے کی چیزیں بنا رہے ہیں نا, شیشے سے مثال دے رہے ہیں کہ وہ اکثر چیزیں جو ہیں وہ سطحی ہیں ان کی. تو کہتے ہیں اٹھانا شیشہ گران فرنگ کے احسان, تم انویسٹ والوں کے نالج اور وزڈم کو دیکھ لینا, لیکن اس کا زیادہ احسان مت لینا. اپنا دماغ استعمال کرو, اپنی صلاحیتیں لگاؤ, اور کیا کرو, صفال ہند سے مینا و جہاں پیدا کر. ارے نوجوانوں, یہ جو ہند پاک و ہند کی جو مٹی ہے, ظاہر اس وقت سب کانٹیننٹ اکٹھا تھا, اپنے بیٹے سے کہہ رہے ہیں کہ اے میرے نوجوان بیٹے, یہاں کی جو خدا داد دی ہوئی صلاحیتیں ہیں نا, اسی کو لے کر تم جو ہے نا کوئی دنیا بنا لینا, اور لمبی چوڑی فنڈنگ اور لمبی چوڑے قرضے لینے کی ضرورت پیش نہیں آنی چاہیے. اور آخری شعر جو اقبال فرماتے ہیں, میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے. یہاں امیری سے مراد یہ ہے کہ ایک لگژریس لائف, ایک ایسی زندگی جو سہولتوں اور شاہانہ طرز زندگی. اقبال کہتے ہیں کہ میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے, میں سہولت اور لگژری اور شان و شوکت والی زندگی گزارنے کے لیے نہیں آیا, میں تو جدوجہد والی, کنٹریبیوشن والی, خدمت والی زندگی کے لیے آیا ہوں.
خود ہی نہ بیچ، غریبی میں نام پیدا کر. ارے انسان اپنے سیلف کو نہ بیچ دینا. اللہ نے ہمیں قیمتی بنایا ہے، ہم اللہ سے مانگیں گے، اس کائنات کے خالق رب العالمین سے ہی ہم مانگنے والے ہیں. تو تم جو ہے نا اپنی خود ہی نہ بیچ دینا، اور تھوڑا بھی ہوگا نا، تھوڑے بھی رہ کر ہم گزارا کر لیں گے اور برکت میں گزارا کر لیں گے. تو جناب اس کورس کے ساتھیوں سے بھی یہ درخواست ہے کہ ہم نے ایفیکچویشن تھیوری پڑھی، ہم نے کیسز پڑھے، اور ہم نے یہ دیکھا کیسے 5,000 10,000 بھی کافی بن جاتے ہیں. مشورہ اور اپنے ساتھیوں کا تعاون اور خاندان میں ہمارا برڈ ان ہینڈ، کیلکولیٹڈ رسک لینا، پھر آہستہ آہستہ جب رسک کی عادت بڑھ جائے تو اس کو بڑھاتے چلے جائیں، اور پھر تعاون کا ذہن، اور اس کے بعد جو سرپرائزز آئیں ان کو ایمبریس کرنا. تو اس طرح یہ اس کو کرتے جائیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے رب العالمین ہیں، پالنے والے ہیں. تو ونس اگین میں شکر گزار ہوں عمران محمد صاحب کا اور نیمی صاحبہ کا، جنہوں نے ہمارے مرد و خواتین دونوں سائڈوں پہ کنٹریبیوٹ کیا. اور اس کے علاوہ باقی جو ایڈمنسٹریشن میں آزاد صاحب ہیں، عبداللہ ہے، اور باقی حضرات طلحہ صاحب ہیں، ان کا بھی ہم شکر گزار ہیں. بہت سارے انسنگ ہیروز ہیں، ہمارے حسن صاحب ہیں، غلام حسن نامور، اور بھی بہت سارے لوگ جنہوں نے اس وقت شاید نام یاد نہ آئے. تو میں ان سب کو شکر گزار ہوں، ان کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو پوری دنیا کے لیے رحمت بنائے، پاکستان کے لیے رحمت بنائے، اور ان کو دنیا اور آخرت کی بھلائیاں نصیب فرمائے. تو بہت شکریہ جناب، جزاکم اللہ. اوور ٹو محمد مطلانی صاحب. میں ذرا مختصر بات کرنا چاہ رہا تھا کیونکہ 50-60 گھنٹے تو میرے ساتھی میری باتیں سن چکے ہیں. تو ہم بہت شکر گزار ہیں اپنے بیت اسلام کے گیسٹ کے بھی، اور جو ہمارے چیف گیسٹ بھی شاید اگر ہوں. I'll be thankful to him. It's an opportunity to help people start with whatever they have. Nobody is poor, nobody. غریب کون ہے؟ غریب وہ ہے جس کی فکر سو گئی، جس کی فکر کھو گئی، جو اپنے مالک کو نہیں پہچان پایا، وہ غریب ہے. تو تھینک یو ویری مچ، جزاک اللہ. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب، ونس اگین تھینک یو سو مچ. آپ آئے. اور اب میں چاہوں گا کہ ہمارا ایک چھوٹا سا سیگمنٹ ہے، گریجویشن سیگمنٹ ہے بیسکلی، اور اس کے اندر یعنی کہ جو ہمارے گریجویٹس ہوئے ہیں اراؤنڈ مور دین لائک 40 کینڈیڈیٹس ہیں ہمارے، اور جو ڈفرینٹ بیک گراؤنڈس کے ہیں، ڈفرینٹ اس کے ہیں. تو میں چاہوں گا کہ ان کو میں آپ کو ان کے نام، وہ کہاں سے بلانگ کرتے ہیں، اور ان کی ٹیم کال آؤٹ کرنا چاہوں گا. میرے ساتھ اس وقت عمیر زبیری ہیں جو کو آرگنائزر ہیں بیت اسلام کے، ایک بہت عرصے سے والنٹیئر بیت اسلام کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور خاص طور پہ ہمارا جو اولمپیاڈ کا جو ایونٹ ہوتا ہے اس کا مارکیٹنگ کا سارا کام وہی دیکھتے ہیں. تو میں چاہوں گا کہ عمیر جو ہے وہ ہمیں جوائن کریں، اور عمیر جو ہے جو ہمارے گریجویٹس ہیں ان کے نیم کال آؤٹ کریں. ہمارے ویسے یہاں سے کرے گا لیکن اسکرین شیئر کرو. کوئی ٹائم ہے کون سی ویڈیو اوپن کرتی ہے؟ Thank you, Mohammed, for the introduction, and I would like to now begin with calling out the names of the participants that have received this certificate of completion of our Bet Salam Human Development Program. Anas Ashraf, North Nazabad. Ehtisham, Surjani Town. Fayaz Ahmed, Orangi Town. Mohammad Sabir, Tesser Town. Hafiz Danial Ahmed Khan, Gulberg. Sohaib Akbar Khilji, Landi.
مطہر رحمان لانڈی، محمد ساجد شاہد گلستان جوہر، طیب احمد خان نارتھ کراچی، مبین صفدر فیڈرل بی ایریا، عبد الکریم اورنگی ٹاؤن، محمد ملک گارڈن ویسٹ، عمر ناظم آباد، محمد دانش شاہ فیصل کالونی، محمد یاسر لانڈی، محمد خرم شہزاد ماڈل کالونی، محمد ارسل شہاب ملیر کالونی، مبین حسین لیاری، محمد فرحان پی آئی بی کالونی، فہد امام ملک اورنگی ٹاؤن، حافظ محمد سفیان یوسف اختر کالونی، محمد بلال فلوسو والا کریم آباد، عبد الواجد شاہ فیصل کالونی، صدف رضوان نیو کراچی، سائرہ یونس گلشن اقبال، رمین قبل لانڈی، میمونہ صدف پی این ایس شفا ایم ای ایس کالونی، روبینہ اکبر لانڈی، شازیہ امیر منیر، ناہید اختر لانڈی اینڈ نائلہ کوثر شیرشاہ۔ اوکے جی، تھینک یو سو مچ عمیر. اور میں خود بھی چاہوں گا ان سب کو میں کانگریچولیٹ کرنا چاہوں گا کہ سارے ہمارے گریجویٹس میں ہیں اینڈ بیسٹ آف لک فار یور فیوچر. اور اس کے ساتھ میں اب ہمارے ایک اور آرگنائزر ہیں لائک عبد المعیز حبیب، اور وہ بھی ایک بلوچستان کے ساتھ ماشاء اللہ کافی عرصے سے جڑے ہوئے ہیں اور والنٹیئرز میں سے ہیں. تو عبد المعیز بیسکلی جو ہے آپ کو میں چاہوں گا عبد المعیز آپ خود ہی بتائیں بیسکلی آپ کیا کرنے والے ہیں اور کیا ہے آپ کے پاس جو آپ شیئر کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرسٹ آف آل تھینک یو محمد فار ہینڈنگ اٹ اوور ٹو می. اور میں فرسٹ آف آل تو ان تمام ہی گریجویٹس کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں بیت السلام ویلفیئر ٹرسٹ کی طرف سے بھی اور آئی بی اے کی طرف سے بھی. اور ہم آپ سب کے لیے دعا گو ہیں اللہ آپ کو دنیا آخرت دونوں کی بڑی کامیابیوں سے نوازے. اچھا، یہ تمام اسٹوڈنٹس جو مستقل طور پہ اس کورس کا حصہ بنے رہے اور انہوں نے ڈفرینٹ سیشنز میں آ کے اپنی اسکلس کو نرش کرنے کے لیے آئی بی کے ٹیچرز نے بھی پارٹیسپیٹ کیا، بیت السلام کی مینجمنٹ نے بھی کنٹریبیوٹ کیا ان کے ساتھ، اور ماشاءاللہ ان کے ہنر نکھارے اور ماشاءاللہ کافی لوگ جو ہے اس سے بڑی کامیاب پوزیشنز کے اندر بیٹھے ہیں. جیسے کہ جب ہم نے ان سے ڈفرینٹ لوگوں سے انٹرویوز لیے اور ڈفرینٹ لوگوں سے ہماری بات چیت کی ہوئی اور ان کے ڈفرینٹ ویوز ہمارے پاس جب ہمیں موصول ہوئے تو ہم بڑے خوش ہوئے کہ احساس ہوا کہ یہ کام تو ہم کر رہے تھے اور یہ پروگرام بڑا بہت جو ہے ترقی یافتہ ہوا اور اس سے بڑے جو سکسیس جو کامیابی کے ایلیمنٹس ہم ایزیوم کر رہے تھے وہ ہم نے اچیو کر لیا الحمدللہ. اسی طریقے سے بہت سارے اسٹوڈنٹس ہیں، ایک ساجد شاہد صاحب بھی ہیں جو کہ اس کورس سے بہت ہی خوش ہوئے. انہوں نے کہا آپ نے ہماری حوصلہ افزائی بھی کی اور ہمیں اپنی اہمیت کا احساس ہوا. اس دور میں چونکہ لوگ دوسرے لوگوں کو اہمیت نہیں دے رہے ہوتے، جب یہ کورس دیا گیا ان کی اسکلس کو نکھارا گیا اور ان کو اپریشیٹ اور انکریج اور موٹیویٹ کیا گیا تو یہی ان کے فیڈ بیکس تھے کہ اب ہم نے اپنا خود کا کاروبار شروع کیا ہے جس کے اندر اب ہمیں بہت ساری چیزیں کرنے میں آسانیاں پیدا ہو رہی ہیں اور بہت دعائیں دی ہیں بیت الاسلام کو بھی دی ہیں اور آئی بی اے کو بھی دی ہیں. اسی طریقے سے دانیال احمد صاحب تھے جنہوں نے آئی بی اے بیت الاسلام کے اس پروگرام کے پارٹیسپینٹ رہے اور انہوں نے کہا کہ مجھے اس کورس کو لینے سے یہ احساس ہوا کہ صرف پیسوں کی ضرورت نہیں ہوتی، صلاحیت بہت بڑا کردار ادا کرتی ہے اور سب سے امپورٹنٹ ریسورس جو ہے وہ رسک مینجمنٹ اور صلاحیت ہے جس کو بیت الاسلام نے اور آئی بی نے بڑا نکھارا. اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ اب میں اپنا کاروبار شروع کرنے جا رہا ہوں اور اس کاروبار کی کامیابی کا حصہ بیت الاسلام اور آئی بی ضرور بنیں گے. اس کے ساتھ ساتھ حافظ دانیال احمد کے بعد جو ہے مبین غلام حسین صاحب تھے جو کہ خود ایک اکاؤنٹنٹ کی جاب چھوٹ جانے کے بعد بڑی پریشان تھے اور انہوں نے کہا کہ جب میں نے یہ پروگرام لیا اور ان سب سے جو ہے ڈسکشن کی، انہوں نے بھی اپنے چھوٹے موٹے سیٹ اپ اسٹارٹ کیے لیکن اس کے اندر انہوں نے جو آئی بی اے اور بیت الاسلام سے جو رہنمائی کی اس سے بھی ان کو بڑا فائدہ ہوا اور پھر وہ ہمارے لیے بڑا دعا گو بھی ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس پروگرام کو آگے بھی جو ہے آپ لوگوں تک پہنچائیں انشاءاللہ، کیونکہ جس طرح سے ان کی
ये बिजनेस का जरिया बना और लोगों की हेल्प का जरिया बना, इस तरीके से वो चाहेंगे और भी लोग इससे जो है फायदेमंद हो। उसके बाद इन्होंने कुछ लोगों ने ये बताया कि मैं 10% पार्टनर बन चुका हूँ, बाकी पार्टनरशिप ले लिया हमने कुछ जगहों पर, और 5% अलग अर्निंग कर रहे हैं इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर। इन सब चीज़ों से पता लग रहा है कि लोगों ने इस एक्टिविटी से, इस क्लासेस से, कोर्सेस से बड़ा फायदा हासिल किया और माशाल्लाह दीगर जगहों पे अपने जो है पाकिस्तान के डिफरेंट इदारों में जाके इस फायदे से वो अपने कारोबार भी शुरू कर चुके हैं और कहीं ना कहीं वर्किंग पार्टनर्स बन चुके हैं और अब जो सलाहियत उनके पास थी उस सलाहियत को लेके काम कर रहे हैं। इसी तरीके से एक और है हाफिज मोहम्मद फयाज अहमद साहब, तो बहुत दुआएं दी बैतुलसलाम को, अल्लाह आपको दुनिया आखिर दोनों में कामयाब करे, बैतुलसलाम को भी, IBA को। और उन्होंने ये कहा कि मेरे अंदर ये एहसास पैदा हुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान के अंदर बहुत सी सिफात रखी हैं अगर वो इस्तेमाल करना चाहे। फिर यही कोर्सेज के थ्रू हमने उनके अंदर ये सिफात निखारी, यही उनको एहसास दिलाया कि कोई भी चीज़ रायगा नहीं है और खुदा के इस कारखाने में। इस तरीके से बहुत सारे लोग हैं, फहद इमाम मलिक साहब हैं, अनस अशरफ साहब हैं, अब्दुल करीम साहब हैं, इन सब ने कहा कि हमने अपनी इस कोर्स के जरिए जो है कुछ इंस्ट्रक्टर्स बन गए, कुछ ने छोटे मोटे कारोबार शुरू कर दिए और जो एक्टिविटीज़ के थ्रू और कुछ एक्टिविटीज़ जो हमने उनको वहाँ दिलवाई और जो कोर्स डेवलपमेंट प्रोग्राम हमने उनको वहाँ दिए, उससे लोगों ने अपनी सलाहियतों में बड़ा इजाफा पाया और बहुत जो है बेटरमेंट देखी अपनी पर्सनैलिटी के अंदर भी। उन्हीं पर्सनैलिटी को इस्तेमाल करते हुए आज वो दुनिया के दीगर शोरों में बड़े कामयाब हैं। हम दुआ गो हैं इंशाल्लाह बैतुलसलाम भी और IBA भी आइंदा भी ऐसे प्रोग्राम्स करते रहे। मैं बड़ा हैरान हुआ जब मैं इंटरव्यूज को मैंने पहले देखा और उनके स्टेटमेंट्स पढ़े, तो लोगों ने बड़े डिफरेंट काम शुरू किए। कुछ ने जो है मोल्ड्स का काम शुरू किया है, कुछ ने इंजीनियरिंग इंडस्ट्री में चले गए, कुछ फाइनेंस इंडस्ट्री में चले गए और कुछ जो है वो मेडिकल इंडस्ट्री के अंदर चले गए। और इसमें तमाम मर्द भी मौजूद हैं, औरतें मौजूद हैं। और मैंने देखा बहुत सारे स्टूडेंट्स ने बैतुलसलाम को भी बड़ा सराहा, IBA को भी बड़ा सराहा है, और जो शाहिद साहब जिन्होंने मुस्तकिल तौर पे इन स्टूडेंट्स की जो है वो नशोनुमाई की है और मुस्तकिल तौर पे इनकी रहनुमाई की है और इनको एजुकेट किया है, उनकी बड़ी तारीफ सामने आई और उनके लिए बड़ी दुआएं भी की गई हैं। इस तरीके से अच्छा साहिबा भी थी, उन्होंने कहा कि हमें बेहतरीन टीचर्स मिले, ऑनलाइन कोर्स था, हमने उससे ही बड़ा फ़ायदा उठाया, हमारी मसरूफियात होने के बावजूद भी हम इस कोर्स का हिस्सा बन चुके और वो यही वजह थी कि इस तरह की ऑनलाइन सहूलत हमें उन्होंने मैसर की हुई थी जिसके थ्रू हम एक्सेस ले पा रहे थे और अपने आप को इस प्रोग्राम का हिस्सा बना रहे थे। तो हर इंसान को अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी यहाँ पे स्टूडेंट्स थे सब ने जो है बहुत हद तक अपने आप को फायदा भी पहुंचाया इस कोर्स के थ्रू, और काफी लोगों का यही जो है मौके सामने आया है कि हमने इस जरिए से बिजनेस को समझने की कोशिश की है, इस जरिए से लोगों ने बिजनेस को समझा है और जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं यही कामयाबी का एलिमेंट होता है कि रिसोर्सेज होकर कारोबार करना तो एक बड़ी अच्छी बात है, लेकिन लिमिटेड रिसोर्सेज में बेहतरीन कारोबार करना ये एक बड़ी अहम सलाहियत होती है जिसको तमाम स्टूडेंट्स ने एक्नॉलेज किया कि ये सलाहियत हमारे अंदर बिल्कुल निखारी गई है। मेरे तरीके से हाफिज सुफियान साहब और बहुत दीगर मैसेजेस हमारे पास मौजूद है, लेकिन वक्त की कमी के बायस हम सारे मैसेजेस यहाँ नहीं पढ़ सकते, तो इंशाल्लाह ये तमाम मैसेजेस को जो है हम एक डॉक्यूमेंट करके आप जरूर शेयर भी करेंगे। जज़ाकिल्लाह, हम आप सबके लिए फिर से दुआ गो हैं, जिन जिन पार्टिसिपेंट्स ने ग्रेजुएट किया अल्लाह उनको इस दुनिया के अंदर कामयाब करे, आमीन। थैंक यू सो मच अब्दुल मोइस, आप आए। अच्छा जी, ये तो थी कमेंट्स जो उनके फीडबैक्स हमारे जो ग्रेजुएट्स में स्टूडेंट्स उनके। अब मैं आपको एक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग जो इवेंट है हमारा उसकी तरफ लेके जाऊंगा और मैं आपको बेसिकली लेके जा रहा हूँ पंजाब, और पंजाब में मैं लेके जा रहा हूँ आपको तेलंगाना, और तेलंगाना के अंदर हमारी एक टीम है बेसिकली वहाँ पर वो रेडी है इस वक्त आपको कुछ दिखाने के लिए कि वो तेलंगाना में करते क्या है एक मदरसे के अंदर, और एक ऐसा मदरसा जो जंगल के अंदर है, और उस जंगल के अंदर बेसिकली जो बच्चे हैं जो डिफरेंट एरिया से आए वो करते क्या हैं, और एक मदरसे में बेसिकली एक कॉन्सेप्ट है ना कि मदरसे में सिर्फ दीनी तालीम, और ये बेसिकली आपको ये पता चलेगा कि वो मदरसे के अंदर कितना ज़बरदस्त एक निज़ाम बनाया हुआ है। तो मेरे साथ जो है बेसिकली इस वक्त क्या कहते हैं मेरे साथी हैं जो मदरसे वहाँ पर रेडी हैं, जिशान भाई, मैं उनको चाहूँगा कि वो वहाँ से लाइव हों और वो आपको जो है वहाँ के मदरसे का थोड़ा सा मुआयना करें और आपको थोड़ा सा विजिट भी कराएं मदरसे का।
किस नाम से अल्लाह के बंदे अच्छा जी, ज़ीशान भाई बेसिकली कनेक्ट नहीं हो पा रहे हैं आई गेस। तो मैं इससे पहले एक वीडियो है हमारी, बेसिकली वो भी एक मीडिया से रिलेटेड, यानी कि मीडिया का एक ट्रायल है, बैत इस्लाम का मीडिया ट्रायल। तो मैं अदील भाई जो हमारे IT के मांग से चाहूँगा तो पहले वो वीडियो प्ले कर लें और उसके बाद हम आपको तलाक में ले चलते हैं। तो अदील भाई आप उस वीडियो को प्ले करें। Assalamu alaikum everyone. Many people have questions regarding Bait Salam for so long, and this press conference has been arranged to answer them and clarify things. Gentlemen, please go ahead. First of all, we frequently hear the name of Bait Islam from the right people, but we never know the story of its establishment. Kindly elaborate it. Well, Bait Salam is younger than me. I mean, it's only a decade old. During the flood crisis of 2010 in Pakistan, the Imam of Masjid Bait Islam, Maulana Abdustar Hafizahullah, with a group of volunteers from different walks of life, teamed up and reached out to the affected ones, subsequently laying the foundation of Bait Salam Welfare Trust. Gradually, this organization spread all over the country, and in 2017 was registered as an international one with its projects in Turkey. Next question. There is a serious concern about where you guys get all the funds from. I mean, look at all these mega projects that we see around. There are even reports that you guys are getting foreign funds. Fake news. What if I tell you that we are funded directly by foreign intelligence agencies? Jokes aside, the fact is that we have the full-fledged support of the generous nation of Pakistan, which always stand in the front line of voluntary projects. There are permanent members who fund Bait Salam Welfare Trust on regular basis. Moreover, Bait Salam has its offices in different cities of Pakistan, where we collect the donations widely ranging from a few rupees to hundreds of thousands. Alhamdulillah, Pakistani nation never disappoints us. Let me add something over here to clarify any confusions about our foreign collaborations. Well, it's not something to worry about. We do proudly collaborate with Turkish welfare organizations in projects in Pakistan and in Turkey for Syrian refugees, such as the Qurbani meat packages, food packages, the tents, schools, ambulances, and so on. So it's like a two-way cooperation between these two brotherly nations. An example of this is a gift of media and robotics lab from Tika to our educational complex in Telangana. Next question. Please let us know what fields Bait Salam works in. Is it an madrasa or NGO or what? Wait, let me tell you something about it. Bait Islam's motto is, we are for the Ummah, which means everything the Muslims need. It includes education, welfare, disaster response, and social awareness. Exactly. But as per the vision of our patron, our prime focus is to educate the Pakistani youth. For that, we have two state-of-art campuses in Karachi and in North that offers variety of courses from Islamic higher education to O-level, A-level, metric, all on 100% scholarship. How can we manage all these projects for free? We manage all through people's support from Pakistan, and recently launched a nationwide campaign named as Ilmofy Pakistan, which you must have heard about it. It was all over social media a few weeks back. An educational membership that shall help us get volunteers and resources through a membership of 5,000 rupees only. Our objective is to get 100,000 members, inshallah. We all have observed that NGOs have a considerable amount of donated funds going to their administrative costs, sometimes even more than the actual spending on an AD. How is it at your organization? Yes, unfortunately it is true. But here at Bait Salam,
things are different. I can confidently tell you that administrative cost is very less because everything is done by the volunteers. From ration distribution to web development, tasks are done free of cost with the Khidmat spirit. We even have volunteers paying for their foreign travel tickets themselves. As claimed that we reached out to 4 million beneficiaries during the COVID-19. How do you find the most needy and how do we know that the fund really reached the deserving? Well, for this, we are especially thankful to our vast network of 350 plus basic educational centers all across Pakistan, especially in the rural areas, due to which the reach out of Beth Islam has become so strong that it has volunteers from all across the country. An example of this is a meat distribution on Eid occasion when 15,000 people are provided with meat packages. This distribution is carried out in remote areas and even in those where people receive meat once a year. So I would say that this vast network of selfless volunteers is something very unique to this organization. All thanks to Allah. And I guess that'll be enough for today. Last question, sir. Briefly tell us about the future plans of Beth Islam. As my brother mentioned earlier, starting from a single mosque, Beth Islam has now become the movement of international level that aims to transform Muslim societies into living educated and prosperous lives. We shall continue preparing the youth through education and life skills to stand up for humanity regardless of color, creed, and race, inshallah. Thankful to all of you and promise to pray before you whenever there is any issue. So, Jazakumullah khair. Thank you very much, everybody. Okay, thank you so much. थैंक यू सो मच अदील भाई, आपने ये वीडियो चलाई और इस वीडियो में भी आपने बेसिकली देखा एक मीडिया से रिलेटेड जो एक क्वेश्चंस होते हैं बैत इस्लाम से ही कि बैत इस्लाम वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन क्या कर रही है और उसके जवाब उन बच्चों ने दिए। और आई गेस कि जो हमारे दिमागों में एक सवाल होता है और जो लोग यहाँ हमारे साथ इसमें जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनको भी बहुत से सवाल के जवाब मिला होगा। और अब मैं ज़रा चेक कर लेता हूँ कि अगर ज़ीशान भाई लाइव हो चुके हैं, ज़ीशान भाई अगर रेडी हैं तो हम उनको ले लेते हैं और वो बेसिकली आपको बैत इस्लाम तलगम के अंदर उनकी पूरी टीम रेडी है तो वो आपको वहाँ पे विजिट करवाएंगे बैत इस्लाम तलगम का। जब तक ज़ीशान भाई की तरफ से शायद उनका कोई इंटरनेट का कनेक्शन का इशू हो रहा है, लेकिन आई गेस विद इन अ मिनट और 2 तो वो बहुत जल्दी इंशाल्लाह जो है ज्वाइन करेंगे। ज़ीशान भाई आप अगर आप अपना रेज हैंड कर लेंगे तो मुझे आप दिख जाएंगे लाइक, तो मैं आपको उसमें प्लीज रेज योर हैंड ज़ीशान भाई। और इसमें कुछ क्वेश्चन आंसर्स भी हमारे पास आए हुए हैं। ज़ीशान भाई जब तक ज्वाइन करते हैं, मैंने बेसिकली जो डिफरेंट उसमें जो हमारे ग्रेजुएट्स हैं एंड आई गॉट रियली वेरी इंस्पायर्ड भी, और इसके अलावा शॉक, मैं थोड़ा सा शॉक भी हुआ कि लाइक विद इन लाइक शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम बहुत जल्दी उन्होंने चीज़ें जो है परफॉर्म की। लाइक उनका जो पूरा मैंने काम देखा, उनका विजिट किया था हमने और उसको हमने देखा कि लाइक कुछ स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने बकायदा बहुत शॉर्ट पीरियड के अंदर और बहुत जल्दी यानी कि उन्होंने अपनी कंपनी बनाई और इलेक्ट्रिकल सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। इस तरह से बेकरी जहाँ पे केक होम बेस यानी कि केक्स वगैरह वो बेक करते हैं और इसी तरह से डिफरेंट यानी कि नेचर के काम, डिफरेंट नेचर की चीज़ें वो परफॉर्म कर रहे हैं। तो इट शोज़ दैट कि हमारे यहाँ पे जो जनरेशन है, हमारी जो यूथ, उनका टैलेंट बहुत है। और इस तरह के कुछ इवेंट्स इंशाल्लाह, ये अभी फर्स्ट इवेंट था, ये फर्स्ट एक्सपीरियंस था बैत इस्लाम का, जो ह्यूमन डेवलपमेंट प्रोग्राम बैत इस्लाम ने और IBA के साथ कोलैबोरेट करके इसको ज्वाइन किया और इंशाल्लाह इसको हम और अच्छे तरीके से और इसको आगे लेके चलेंगे और ये कि नेक्स्ट टाइम जो होगा हमारे साथ इंशाल्लाह बहुत जल्द बहुत ज़्यादा और ज़्यादा जो है पार्टिसिपेंट्स होंगे। अच्छा,
اور عجیب بات ہے کہ اس میں جس کچھ 700 رجسٹریشنز آئی تھیں ان میں سے یہ جو چند اسٹوڈنٹس ہیں لائک 40 اراؤنڈ یہ سلیکٹ کیے گئے تھے باقاعدہ اور ان کو جو ہے اس میں یعنی کہ موقع دیا گیا کہ وہ آئیں اور اس کو جو ہے یعنی کہ جو ایک آن لائن انٹرپرینورشپ پروگرام جو ہوا تھا اس کو اپنی اسکلز کو انہینس کریں. ذیشان بھائی آپ اپنا ہینڈ ریز کریں گے. اچھا اس دوران میں چاہوں گا کہ لائک ایک ویڈیو ہے بیسکلی جو ہم نے پہلے چلائی تھی مگر وہ صحیح طریقے سے چلی نہیں تھی تو جب ذیشان بھائی وہ کر رہے ہیں تو میں ان کا بیسکلی وہاں سے انٹرنیٹ کنیکشن کا بھی ایشو ہے. جیسے میں نے آپ سے کہا تھا وہ جنگلوں میں رہتے ہیں وہاں پہ پورا ادارہ بنا ہوا ہے اور ماشاء اللہ لیکن پھر بھی وہاں سے ایک جنگل کے اندر جہاں پہ ریسورسز کا ایک بہت یعنی کہ تلنگم جو ہے بیسکلی اسلام آباد سے بہت ڈسٹینس کے اوپر ہے اور اگر آپ لوگ اس جگہ کو جا کے وزٹ کریں گے بہت خوبصورت بیک گراؤنڈ اس کا لائک اس کی جو پیچھے جو گرینری ہے وہ بہت زبردست ہے اور وہاں پہ انہوں نے ایک پورا شہر آباد کر دیا. تو وہاں سے وہ بیسکلی لائیو ہوں گے. اس دوران میں چاہوں گا کہ ایک ویڈیو ہے بیسکلی میں آپ کے ساتھ وہ شیئر کرنا چاہوں گا تو ہم وہ ویڈیو چلاتے ہیں. تم لوگ اس طرح سے ہنسو گے نا میں سو کے تو میری تو بچ جائے گی. کوئی بھی چلا دے بھائی فولڈر میں یہ نا فولڈر میں اس میں ہے نا ساری ویڈیوز یہ نہیں ہے نا اس میں ہے نا ساری ویڈیوز یہ بداسلام عمیر والی چلاؤ عمیر والی نہیں واٹس ایپ چلا دو. Open a mind and see what happens next. This moment is ours. We are entering a new chapter in our life with challenges that we did not ask for. We've come a long way, but it's not even close to how far we can go. Things will go wrong. It's not going to be easy. But now you know that you can get through it. We've given you the tools. Now think about what you can do with them. You're the artist, you're the voice, you're the entrepreneur. You have more power at your fingertips than entire generations before you. It's up to you what you make of it. We are committed, you are committed to build a better tomorrow. Baitulsalam Human Development Program, creating business leaders for the future. جی ذیشان بھائی ہمارے ساتھ ہیں اور ذیشان بھائی جو ہیں اب ہمیں یعنی کہ وہاں سے بیتالسلام تلنگم سے جوائن کریں گے. ذیشان بھائی آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ آپ اپنے آپ کو انمیوٹ کر لیں ذیشان بھائی. السلام علیکم. تو یہ میں آپ کو دکھانے لگا ہوں جو ہماری لیب ہے جو کہ ہم اپنے سارے روبوٹکس وغیرہ کے کام اس میں ہوتے ہیں پروگرامنگ کے کام اس میں ہوتی ہے. تو یہ ہمیں ٹرکش گورنمنٹ کی وجہ سے ان کا ادارہ ہے ٹیکا اس کی طرف سے یہ اسپانسرڈ لیب ہے. اس کا نام بلاٹو ہے اور اس کی انوگریشن بھی مصطفیٰ یرداکل نے کی تھی. مصطفیٰ یرداکل صاحب نے جو ایمبیسڈر ہیں ٹرکی کے. اب میں آپ کو اندر لے جا رہا ہوں. تو یہ یہاں کا ایک منظر ہے اوپر سے اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس طرف جو ہے سارے کمپیوٹرز وغیرہ ہیں جس میں طرح طرح کے پروگرامز چل رہے ہیں. یہاں پہ آٹو کیڈ سالڈ ایج وغیرہ سالڈ ورک سکھایا جاتا ہے. تو یہ بچے ماشاءاللہ لگے ہوئے ہیں. یاد رہے ابھی رات کے ماشاءاللہ 10:20 ہو رہے ہیں اور یہ اس ٹائم پہ ان کا ایک ایکسٹرا ٹائم ہوتا ہے اس میں یہ لوگ اپنے ٹائم کو استعمال کرتے ہیں. یہاں پہ ویڈیو ایڈیٹنگ چل رہی ہے ایڈوبی وغیرہ بھی سکھایا جاتا ہے ان کو.
اسکریچ پروگرامنگ سکھائی جاتی ہے, آرڈوینو پروگرامنگ سکھائی جاتی ہے, اور مختلف جو پروگرامنگ لینگویجز ہیں وہ سکھائی جاتی ہیں. تو یہ سارے کمپیوٹرز ہیں, ویل اکوپڈ ہیں, سارے سافٹ ویئر اس میں موجود ہیں, اور اس سے بچے بہترین فائدہ اٹھاتے ہیں. یہ ہماری ایک میز ہے جو کہ کچھ کمپٹیشنز کے لیے استعمال ہوتی رہی ہے. تو اس میں جو لائن الائن والے روبوٹس ہوتے ہیں وہ اس کے ذریعے سے بچے پریکٹس کرتے ہیں, اور پھر مختلف یونیورسٹیز میں جیسے کہ آپ کے سامنے کارکردگی آئی ہے اس میں جاتے ہیں اور ماشاءاللہ بہت اچھے نتائج لے کے آتے ہیں. یہ فرسٹ لیگو لیگ وغیرہ کی بھی ہم نے کمپٹیشن میں حصہ لیا ہے حال میں ہی, اور یہ بھی ایک اس کا منظر ہے. یہ کچھ لیگو کے روبوٹس پڑے ہیں اور اس کی ساری پروگرامنگ وغیرہ بچے خود کرتے ہیں, سب بناتے خود ہیں, ڈیزائننگ خود کرتے ہیں ماشاءاللہ. یہ یہاں پہ بھی آپ دیکھیں یہ روبوٹ ہے, یہ بچوں نے خود بنایا ہوا ہے, اور اس کی الیکٹرانک سرکٹری وغیرہ, اس کی پروگرامنگ وغیرہ سب ان ہاؤس ہوتی ہے. یہ اگین سم ادر ورک اسٹیشنس. اچھا, یہ جو روبوٹ ہے یہ ایک بڑا زبردست ویکیوم کلینر ہے, اور یوز فار کاپ ویبس وغیرہ صاف کرنے کے لیے, جو اوپر بن جاتے ہیں, بیم وغیرہ پہ بن جاتے ہیں, اس کو صاف کرنے کے لیے بچوں نے ماشاءاللہ بنائے. یہ بچے لگے ہوئے ہیں, یہ آپ کے سامنے اس کو پروگرام کر رہے ہیں, اس کو چلا رہے ہیں. اور یہ ہم نے ٹیکنو فیسٹ کے لیے بنایا تھا جو ٹرکی میں ہونا تھا کمپٹیشن. انفارچونیٹلی کووڈ وغیرہ کی وجہ سے بچے نہیں جا سکے تھے, تو یہ لیکن اس کے لیے بنا تھا. تو یہ بھی پوری ان ہاؤس پروڈکشن ہے, اور یہ اس کے 2 پیسز میں بنا ہے. یہاں پہ بچے ماشاءاللہ اس کا بیس پروگرام کرنے میں لگے ہوئے ہیں, اور یہ اس کو آپریٹ کر رہے ہیں. یہ ہمارا سیٹ اپ ہے ویڈیو وغیرہ کے لیے, انٹرویوز کے لیے, ویڈیوگرافی کے لیے. تو اور یہ ساری چیزیں جو ہیں اسی لیب میں فراہم ہیں. تو بچے یہاں پہ کچھ ریکارڈنگ کرتے ہیں, کچھ ہماری ایک اور لیب بھی ہے اس میں ریکارڈنگز چلتی ہیں, اور پھر انشاءاللہ اس سے جو آپ ویڈیوز دیکھتے ہیں جو آپ کے سامنے آتی ہیں وہ اس چیز کا بہترین انشاءاللہ اس سے فائدہ ہوتا ہے. تو اب جو ہے میں آپ کو آخری میسج کے لیے, آخری ایک کلوزنگ میسج کے لیے, ہمارے ہی ایک او لیول کے گریجویٹ ہیں, بیت السلام سے پڑھ کے گئے ہیں ماشاءاللہ, اور ابھی وہ بیت السلام میں اے لیولز کر رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ یہاں پہ پڑھا بھی رہے ہیں. تو ماشاءاللہ انہوں نے اسی سال گریجویٹ کیا ہے, اور وہ اس سال ہمارے او لیولز کے اسٹوڈنٹس کو پڑھا بھی رہے ہیں. اور وہ ہمارے بڈنگ انٹرپرینورز کے لیے, ان کے لیے ایک لاسٹ میسج ان کی طرف سے آئے گا. جی شہریار. I would like to say that whatever you want to do, and if you want to succeed in something and you want to achieve success, you should be enthusiastic about it and you should have enthusiasm. ایک جذبہ ہونا چاہیے, ایک جوش ہونا چاہیے, جس کی بدولت آپ کچھ بھی کر سکتے ہو. دیکھیں ہم ایک بیکورڈ, پاکستان کے ایک بیکورڈ ایریا میں ہیں. It's Talagan, even far from Talagan. But we have scored positions on national level, we have achieved positions on international level, and we are progressing and achieving success, alhamdulillah, day by day, and achieving the milestone. So everything is possible if you have enthusiasm, if you are enthusiastic about it, if you really want to achieve success. It does not matter about how much money do you have or how much. It really, what the thing that matters is how much iman do you have, how much relation do you have with Allah subhanahu wa ta'ala, and how much enthusiasm do you have about something. So here the students are there who are just studying in O levels. So they are being competing with the students of universities. They have been challenging the students of universities and winning the competition. So lastly, I would again say that whatever you want to do, you should have a strong belief on yourself, strong relation with Allah subhanahu wa ta'ala, and a goal. You should have a goal in your life that you should achieve, and you can easily achieve anything. Thank you. تو یہ تھے ہمارے ماشاءاللہ گریجویٹ, ہمارے ان ہاؤس پروڈکٹ ماشاءاللہ. ناؤ ہی از مینٹرنگ his own peers, his own younger batch, mashallah. Jazakumullah khair Shahryar. Thank you so much. بہت زبردست.
اور بڑا اچھا لگا. سارے بچے ماشاءاللہ اس وقت لیب کے اندر ہیں اور سب وہاں پہ انگیج ہے اپنی اپنی چیزوں میں. اچھا, اس کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں اور میں ایک ہمارے جو کی نوٹ اسپیکر ہیں اس وقت ان کو میں لائیو دینا چاہوں گا. اچھا, اور یہ ہمارے لیے اور جتنے بھی گریجویٹس ہیں ان کے لیے بہت زبردست ایگزامپل ہے, اور ہمارے لیے لائک جتنے بھی گریجویٹس ہیں انکلوڈنگ می اور سب اور جو دوسرے اور بھی لوگ ہیں, ہم سب کے لیے بیسکلی ایک جو ہے بیسکلی موٹیویشن ہے کہ انہوں نے کس طریقے سے اپنا بزنس لانچ کیا تھا اور ایک اسٹارٹ اپ بزنس لیا تھا انہوں نے. So I want to introduce Mr. Imtiaz Mohammadi, CEO of Nissan, a global IT firm. Acha, he started this business, like he started Nissan in early 2000 as a startup. Or now Nissan is working under like in different countries, 6 different countries. More than 1,000 employees are working in this organization. He's a member. He is also a member of Ops Business Council. اور میں چاہوں گا کہ امتیاز محمدی صاحب آپ اپنے آپ کو انمیوٹ کر رہے ہیں. آپ اپنی میں چاہوں گا کہ آپ لائیو آئیں اور آپ لوگوں کو, ہم جتنے بھی ہمارے گریجویٹس ہیں ان کے ساتھ آپ بات کریں, ان کے ساتھ اپنے ایکسپیرینس شیئر کریں. تھینک یو سو مچ. بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں جناب مولانا عبدالستار صاحب اور تمام حاضر مجلس کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہتا ہوں. آپ لوگوں کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے یہ اہمیت دی کہ میں آج آپ کی محفل میں ایز اے چیف گیسٹ کی طریقے سے شرکت کر سکوں, اور یہ میرے لیے بڑی اعزاز کی بات ہے کہ مولانا صاحب کی حاضری میں آپ سے سب سے مخاطب ہو سکوں. جو لوگ آج گریجویٹ ہوئے ہیں ان کو میری طرف سے بہت بہت دلی مبارک. آج آپ اپنی زندگی کا نیا عنوان شروع کرنے جا رہے ہیں. آپ نے اپنی زندگی بدلنے کے لیے جو قدم اٹھایا ہے اس پر آپ کو بہت فخر ہونا چاہیے. یہ موقع بہت کم لوگوں کو ملتا ہے جس میں وہ ایک نیا کیریئر پھر سے شروع کر سکیں, اور اس کیریئر کو شروع کرنے کے لیے انہیں IBA کے اساتذہ کی خدمات ملی ہو, تعلیم ملی ہو, ان کو بیت السلام جیسا انکیوبیٹر اور پلیٹ فارم ملا ہو. اب یہ آپ پہ ہے کہ آپ IBA کی گائیڈنس اور اس پلیٹ فارم اور آپ کو جو ایجوکیشن پرووائڈ کری گئی ہے اس کو کس طریقے سے لیوریج کر کے آپ اپنے بزنس کو جلدی سے سکسیسفل کر سکیں. میں آج آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لوں گا, مگر اپنی لائف کے ایکسپیرینس سے 2-4 ایڈوائس ضرور دوں گا. ہوپ فلی آپ اس کو ویلیویبل کنسیڈر کریں گے. سب سے پہلے تو آپ اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوئیں کہ اللہ نے آپ کو یہ وینیو عطا کی کہ جس میں آپ اپنا کیریئر لانچ کر سکیں. آپ اس شکر گزاری کے لیے یہ عہد کر لیں کہ جو بھی اللہ آپ کو عطا کرے اس میں سے آپ ایک ریگولر صدقے کی قیمت معین کر لیں اور اس کو دیتے رہیں. کسی بھی بزنس کو شروع کرنے کے لیے ضروری ہے کہ اس کا ویژن ہو, اس کے سکسیس کے لیے گول ڈیفائن ہو. آپ جو بھی کام شروع کرنے لگے ہیں اس کے لیے ایک ویژن ڈیفائن کریں. اس ویژن کو ڈیفائن کرنے کے لیے لانگ ٹرم اور شارٹ ٹرم گولز بنا لیں. یہ ارادہ کریں کہ ان گولز کو اچیو کرنے کے لیے ایمانداری سے کام لیں گے اور کبھی کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کریں گے. اس کے بعد سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ اپنے ویژن کو حاصل کرنے کے لیے آپ نے بہت محنت کرنی ہے. مشکلات بھی آئیں گی اور کامیابیاں بھی ملیں گی, مگر آپ نے محنت سے پیچھے نہیں ہٹنا ہے. اگر آپ کا ویژن کلیئر ہو, گول ڈیفائن ہو اور آپ بڑی جان لگا کے محنت کر رہے ہوں, اس کے بعد آپ کے پاس یہ انکیوبیشن پلیٹ فارم بھی ہے, آپ اس کے اوپر سے صدقے بھی دے رہے ہیں, تو کوئی وجہ نہیں کہ آپ کو لانگ ٹرم میں سکسیس نہیں ملے گی. اور میں نے لانگ ٹرم کا لفظ اس لیے استعمال کیا ہے کہ پہلے 2-3 سال کوئی بھی نیا کام شروع کرنے کے لیے بہت مشکل ہوتے ہیں, مگر جیسے آپ کے پرائم منسٹر کہتے ہیں آپ نے گھبرانا نہیں ہے. جب آپ محنت سے اپنے ویژن کو حاصل کرنے کے لیے ڈٹے رہیں تو آپ کو ان مشکلات کو حل کرنے کے لیے ڈفرینٹ سولوشن مل جاتے ہیں اور اگلے مرحلے آسان ہو جاتے ہیں. اگر آپ کے پاس یہ پلیٹ فارم بھی ہے جو آپ کو گائیڈنس پرووائڈ کرتی ہے, جس کی وجہ سے آپ ان ہرڈل کو نسبت دوسروں کے بہت آسانی سے پار کر سکتے ہیں. کوئی بھی کام کرے اس میں اونچائی نیچائی, سکسیس اور فیلئر تو آتی ہی رہتی ہے, لیکن ہمارا دین ہمیں سکھاتا ہے کہ سکسیس اور فیلئر میں اللہ کی ہو رہا ہے. اس کی بڑی روشنی تھی اور خاص آپ لوگوں کے لیے انہوں نے جوائن کیا تھا ہمیں. اچھا, اس کے ساتھ ہم اپنے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں اور میں آخر میں یعنی کہ اس کو اینڈ کرنے سے پہلے میں ایک دفعہ یعنی کہ ونس اگین
मैं सबको मुबारकबाद देना चाहूँगा जितने भी ग्रेजुएट्स हुए हैं हमारे, सबको वंस अगेन, यानी कि पूरे बैत इस्लाम मेरी तरफ से, बैत इस्लाम की तरफ से और पूरी टीम की तरफ से आप सबको जो है बहुत बहुत मुबारक। और एक मैसेज मैं लास्ट में देना चाहूँगा कि इबादत से जन्नत मिलती है और खिदमत से खुदा मिलता है। और बैत इस्लाम का जो मकसद है बेसिकली यही है कि अगर हम बैत इस्लाम वेलफेयर का जो काम कर रहा है खिदमत का, तो उसका मकसद यही है कि लोगों की खिदमत करना खुदा की रजा के लिए। इसमें आप लोग सब बैत इस्लाम के साथ यानी कि अपने यानी कि ताउन यानी कि बैत इस्लाम के साथ अपने हैंड से ज्वाइन करें और कनेक्टेड रहें। थैंक यू सो मच। खुदा हाफिज़। वाक़िअ दावना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। Thank you everybody.